This meeting is being recorded. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج عارفہ نہیں ہے کوئی وعلیکم السلام نہیں کہہ رہا ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلیں الحمدللہ last We turn off our speaker, that's why. Okay, it's okay. Walaikum assalam. Normally she is the first one to respond. Okay, alhamdulillah last Tuesday हमने complete किया था word for word translation of ayah number कौन सा किया था 245 of Suratul Baqarah. Inshallah today we will start with ayah number 246 of Suratul Baqarah. But you guys just had a question कि अभी मैं कायरो में ही हूँ. Yes, we are in Cairo, alhamdulillah. And we went to Alexandria और कायरो में जो जितनी भी चीज़ें देखने की थी alhamdulillah देख लिया है. सब चीज़ें तकरीबन हो गई हैं. And I don't want to see, अभी मैं यही कह रही थी कि और मुर्दों को देखने का दिल नहीं चाह रहा है और कॉफिन्स को नहीं देखने का दिल चाह रहा है और टूम्स को देखने का दिल नहीं चाह रहा है. सब चीज़ें बहुत हो गई, टू मच, इट्स लाइक टू ओवरवेलमिंग ना. लेकिन अलेक्जेंड्रिया बहुत खूबसूरत था. अलेक्जेंड्रिया में ज़ाहिर बीच इतना साफ था कि हैरत होती है कि ये लोग कितना साफ रख सकते हैं डिस्पाइट इतने लोग थे बीच पे. द वाटर वाज सो क्लीन. ऊपर से मैंने 16th फ्लोर से जहाँ हम रह रहे थे वहां से मैंने फोटो ली और इट्स सो नाइस एंड सो क्लीन के नीचे से पानी के नीचे तक जो जरा से पत्थर या जो भी है नीचे वो भी नजर आ रहे हैं. माशाल्लाह इट्स रियली क्लीन. तो वापस आ गए हैं, पिरामिड, स्फिंक्स सब कुछ हो गया. बस एक चीज जो बहुत जरूरी थी यहाँ देखने की, दैट वाज द बॉडी ऑफ फिरऔन एंड अल्हम्दुलिल्लाह वो देख लिया बिकॉज द कुरान टॉक्स अबाउट इट. कि बाकी किसी चीज का तो कुरान में नहीं लेकिन स्पेशली ये कुरान में है कि जब फिरऔन डूबा था, डूब के मरा था, तो उस वक्त अल्लाह ताला ने कहा था कि तुम्हारी बॉडी को मैं प्रिजर्व करूंगा और ताकि रहती दुनिया तक जो भी आएगा वो उससे लेसन लेगा. इट विल बी लाइक अ लेसन. सो यू गो टू सी द बॉडी ऑफ फिरऔन, द ममी ऑफ फिरऔन, to learn a lesson. And lesson was कि he was the most evil and really powerful फिरऔन on earth. And जिसने अपने आप को रब भी कहा, अना रब्बुकुमुल आला ये भी कहा, लेकिन उसका अंजाम भी क्या हुआ कि वो एक गर्क भी हो गया. लेकिन अल्लाह ने कहा प्रिजर्व योर बॉडी ताकि लोगों को सबक हासिल हो कि ये तुम्हारी शान थी और ये तुम्हारा हाल है. तो अल्लाह ताला हम सबको गुरूर से, तकब्बुर से, अपने आप को रब की तरह समझने से अल्लाह ताला हमको महफूज रखे और अल्लाह ताला हमें सबक हासिल करने की तौफीक दे. तो लेट अस स्टार्ट आया नंबर 246 ऑफ सूरतुल बकरा. आज मेरे पास मेरा कायदा नहीं है, पता नहीं कहाँ है, तो लेट मी जस्ट ट्राई एंड रीड, जो दूर भी है वो भी. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अलम तरा इलल मलई मिन बनी इस्राईल मिन बअद मूसा इज़ क़ालू लिनबिय्यिन लहुम إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. आया नंबर 246 बहुत ही इम्पोर्टेंट है. देखें आप इसमें अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं. अलम तरा, did not you see, a question mark है, did, अलम, not, तरा, you see. Yara is he see and tara is you see. Did not you see, क्या नहीं देखा आपने, क्या नहीं देखा आपने, इलल मलाई मिन बनी इसराइल. इला यानी टूवर्ड्स या टू, इलल मलाई यानी मलाई क्या होता है, चीफ्स, सरदार. टूवर्ड्स द चीफ्स, सरदारों की तरफ, मिन बनी इसराइल, ऑफ बनी इसराइल. क्या आप लोगों ने बनी इसराइल की चीफ्स की तरफ, सरदारों की तरफ नहीं देखा. मिन बादी मूसा, आफ्टर मूसा अलैहिस्सलाम, यानी मूसा अलैहिस्सलाम के बाद आपने क्या नहीं देखा. उसका मतलब ये नहीं कि आप जाके देखेंगे, उसका मतलब ये did you not consider, did you not perceive, do you not know what happened. इज़ क़ालू लिनबिय्यिन लहुम, इज़ क़ालू when they said, जब उन्होंने कहा, लिन नबी लहुम. लिन नबी, ली का मतलब है टू, नबी ए प्रॉफिट, लिन नबी ए प्रॉफिट, अपने नबी से, लहुम जो कि उनके नबी थे, अपने नबी से, टू अ प्रॉफिट ऑफ देयर्स यानी उनके नबी से, यानी अपने नबी से उन्होंने क्या कहा. अब लना मलिका,
appoint for us, ab'as यानी appoint करना, ba'atha yab'asu ba'than, appoint भी करना होता है, raise भी करना होता है, दोनों होता है. ba'atha यानी to raise a prophet from amongst them, लेकिन यहाँ ये specially आ रहा है to appoint a king. prophet के बारे में नहीं है, it's to appoint a king. ab'ath lana malika, appoint for us a king, मुकर्रर करें हमारे लिए, अपॉइंट करें हमारे लिए एक बादशाह. ठीक है. नुकातिल फी सबीलिल्लाह, नुकातिल we will fight. qatala yuqatilu, आपका qatala yuqatilu ये फॉर्म 3 है. qatala yuqatilu muqattalatan, या आप qatala yuqatilu muqatalatan, मैं इसको कंफ्यूज कर देती हूँ फॉर्म 2 के साथ, qatala के साथ. qatala yuqatilu muqatalatan, याद रखें ये फॉर्म 3 है. नुकातिल, we would fight fi sabilillah, in the path of Allah, in the way of Allah. हम जंग करेंगे, हम लड़ेंगे अल्लाह की राह में. तो क्या कहा उन्होंने अपने नबी से कि हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर करें जो, ताकि हम उसकी लीडरशिप में हम लोगों से लड़ें, अल्लाह की राह में लड़ें. काला, किसने कहा? he said. और कौन था वो? प्रॉफिट ने जवाब दिया, हल असैतुम, would you perhaps, हल क्वेश्चन मार्क है, असैतुम would you perhaps, उसने कहा यानी उन नबी ने कहा, क्या ये मुमकिन है कि आप, यानी क्या ये तवक्को है, क्या ये पॉसिबल है, परहैप्स, कि इन कुतिबा अलैकुमुल क़िताल, इफ प्रिस्क्राइब्ड, कुतिबा आप कई दफा पढ़ चुके, इफ इट इज प्रिस्क्राइब्ड, अलैकुम upon you, al-qital, the fighting, yani if fighting is ordained upon you, is fighting is prescribed upon you, अगर फर्ज कर दी, अगर समझे आप ये समझ लें, इन कुतिबा, अगर फर्ज कर दी जाए आप पर जंग करना, कुतिबा यानी फर्ज करना, ऑब्लिगेशन हो जाना, अगर आपके ऊपर लड़ाई करना, जंग करना फर्ज कर दिया जाए, अल्लाह तुकातिलू, अन और ला को मिला के अल्लाह बन गया, that not you fight, that not you fight, and that la not तुकातिल you fight, तुकातिलू प्लूरल के लिए है, ये के आप जंग ना करें, अल्लाह ये के नहीं आप जंग करें, अल्लाह ये के नहीं आप जंग करें. क्या ये पॉसिबल है? इज इट पॉसिबल? क्या ये मुमकिन है? क्या ये हो सकता है कि जब आपके लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दिया जाए और आपसे लड़ने के लिए कहा जाए, जंग के लिए, तो आप जंग के लिए ना जाएं? उन्होंने क्या जवाब दिया? उन्होंने कालू वमा लना अल्ला नुकातिल, उन्होंने दे सेड कालू, उन्होंने कहा वमा लना का मतलब है एंड व्हाट इज फॉर अस, यानी एंड व्हाई का मतलब ये कैसे हो सकता है, कि मतलब ये हम कैसे करेंगे. उन्होंने कहा हमें क्या है, ये हम कैसे करेंगे, व्हाट इज फॉर अस एंड व्हाई नॉट अल्ला नुकातिलु, दैट वी डोंट फाइट, that not we fight. ठीक है ना, एग्जैक्ट वर्ड्स ये हैं कि नहीं हम जंग करें. हमें ऐसी कौन सी मुश्किल है, क्या तकलीफ है, क्यों ये मुमकिन है कि हम जंग ना करें, ये तो हो ही नहीं सकता है. सो मा लना जो है ये एक एक्सप्रेशन, और किस लिए यूज होता है, ये इसलिए यूज होता है कि आपका क्या ख्याल है, व्हाट डू यू थिंक, व्हाई शुड इट बी, हमें क्या हो गया है, इज देयर समथिंग रॉन्ग विद अस, इज देयर, मतलब इसके लिए मालना मतलब हैरत से कहते हैं. तो वो कहते हैं, वो जवाब दिया उन्होंने कि आप हमारे लिए मुकर्रर कर दें किसी बादशाह को और आप हमें जंग के लिए कहें, तो क्या हमें कोई तकलीफ पड़ी है, हम कोई पागल है एक तरह से, हम कोई क्रेजी है, इज समथिंग रॉन्ग विद अस, क्या ख्याल है आपका कि हम अल्लाह की राह में जंग ना करें, फी सबीलिल्लाह, इन द पाथ ऑफ अल्लाह, अल्लाह की राह में. वक़द अखरजना मिन दियारिना, वक़द और श्योरली, while surely ukhrijna, we have been driven out, we have been expelled, और यकीनन, कद का मतलब यकीनन, बिला शुबा हमको निकाल दिया गया है. उखरिजना फेल, ये क्या फेल मादी मजहूल, तो ये अखरजनी उखरिजना है. ठीक है, वक़द उखरिजना, while surely already we have been driven out, we have been expelled, यकीनन बिला शुबा हमको निकाल दिया गया है फेल मादी मजहूल, मिन दियारिना, मिन दियारिना, दियार का सिंगुलर क्या है, दार, तो मिन दियारिना फ्रॉम आवर होम्स, हमारे घरों से, व अबनाइना और हमारी औलाद, एंड आवर चिल्ड्रन, हमें भी घर से निकाला गया है, हमारी औलाद को भी घर से निकाला गया है, तो हमें क्या पड़ी हुई है, हम क्यों ना लड़े. फलम्मा कुतिबा अलैहिमुल क़िताल, फलम्मा then when, कुतिबा it was ordained, it was prescribed, अलैहिम upon them, अल क़िताल upon them the fighting, फिर जब फर्ज कर दी गई ऊपर उनके जंग,
فرض کر دی گئی. اگین کتبہ ہے, کتبہ از فعل ماضی مجہول. جب ان پہ فرض کر دیا گیا کہ اب آپ جنگ کریں, اب کیا ہوتا ہے, یہ سب کہہ کے کہ ہم کوئی پاگل تو نہیں ہے, ہم کوئی کریزی تو نہیں ہے, ہم کیوں واپس مڑیں گے. تولوا الا قلیلا منہم. تولوا, آپ کو پتا ہے تولوا, تولا یہ فارم 5 ہے. تولا یتولا تولیون, یہ فارم 5 ہے. وہ لوگ مڑ گئے, they turned away except a few among them. الا قلیلا منہم, except a few, الا except تولوا, they all turned, وہ سب مڑ گئے, انہوں نے منہ موڑ لیا, منہ پھیر لیا. الا except قلیلا منہم, تھوڑے سے ان میں سے, یعنی کچھ لوگوں کے علاوہ سب نے اپنا منہ پھیر لیا. they turned away except a few among them. واللہ علیم بالظالمین, and Allah is knowing, اللہ علیم ہے, خوب جاننے والا ہے, بالظالمین of the wrong doers, یعنی ظالموں کو اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا ہے. تو اس کی اب تفسیر دیکھ لیتے ہیں. اس تفسیر کی جو آیت ہے اس میں ریفرنس کس کے متعلق بتایا گیا ہے. یہ ایک واقعہ, ایک ایونٹ ہوا تھا. جب کب ہوا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام سے بہت پہلے 1000 years before عیسیٰ علیہ السلام تقریباً. اس میں کیا لکھا, من بعد موسیٰ, موسیٰ علیہ السلام کے بعد اور عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے یہ واقعہ ہوا تھا. کیا واقعہ ہوا تھا؟ بنی اسرائیل کے کچھ ایلڈرز تھے, کچھ بڑے تھے, انہوں نے اپنے ایک پروفٹ سے کہا, دیکھیں پروفٹ کا نام نہیں لکھا ہوا ہے, بالکل نہیں لکھا ہوا ہے قرآن میں, لکھا نبیین, دیر پروفٹ, نبیین منہم, ایک ان میں سے ایک پروفٹ. تو نام لکھنا ضروری نہیں ہے, واقعہ ضروری تھا, واقعے سے سبق لینا ضروری ہے, اس کی ڈیٹیل نہیں ہے کہ کون تھے. یہ مجھ سے ایک دفعہ ایک نیو مسلم نے بھی مجھ سے سوال کیا کہ who was the prophet and when was he there and what did he do. پھر میں نے اس کو پورا ایک ایکسپلینیشن تھا, مجھے آن لائن ملا, اب ہم تو وہ نہیں ڈسکس کریں گے, لیکن وہ پورا میں نے اس کو بھیجا اور اس نے کہا I have learned so much from this explanation. سبحان اللہ, ہر چیز کا جواب موجود ہے. لیکن اس پروفٹ کا نام نہیں معلوم, اس جگہ کا نام ایگزیکٹلی نہیں معلوم. لیکن ان کے بنی اسرائیل کے کچھ بڑے تھے, انہوں نے اپنے پروفٹ سے کہا کہ ہمارے لیے ایک کنگ یعنی ایک بادشاہ ہمارے لیے اپوائنٹ کریں تاکہ ہم اللہ کی راہ میں لڑیں. اس وقت تک بنی اسرائیل جو ہے نا وہ کمپلیٹلی انفیکٹڈ ہو گئی تھی ود جہالت, ود اگنورینس. اور جو پریکٹسز تھے نان مسلمس کے, وہ ان کو اتنے اندر, انہوں نے اندر گھس گئے تھے ان کی زندگی کے اندر کہ ان کو سمجھ نہیں آتا تھا, وہ لوگ ڈسٹنگوش بھی نہیں کر سکتے تھے کہ ریلیجس اسٹیٹ میں کیا فائدہ ہوتا ہے اور سیکولر میں کیا فائدہ ہوتا ہے. وہ ریلیجس اسٹیٹ کو کمٹ کرنے کے بدلے وہ چاہتے کہ ریلیجس اسٹیٹ ہو کہ سب وہاں اللہ کی عبادت کریں, اللہ کا نظام ہو. وہ کیا مانگ رہے, ایک کسی ریلیجس لیڈر کے بدلے وہ کہہ رہے ہیں ہمیں ایک بادشاہ دو. بادشاہ کیا ہوتا ہے؟ سیکولر, نارملی سیکولر مونارکی ہو جاتا ہے. اور ان کو یہ لگ رہا تھا کہ ہمارے لیے یہ ضرورت ہے, ہمیں لیڈرشپ کی ضرورت ہے, تو ہمارے لیے ایک بادشاہ اپوائنٹ کیے جائے. تو وہ جو نبی تھے ان کے, انہوں نے دیکھا کہ یہ لوگ تو بڑے بگڑے میں, یہ لوگ تو خراب ہوئے میں, یہ لوگ تو کرپٹ ہوئے میں, ان کا تو کوئی بھروسہ نہیں ہے. تو ان کو یہ ری ایشورنس چاہیے تھی کہ وہ جب فائٹ کریں گے تو اس میں وہ سنسیئر رہیں گے, وہ جنگ کے دوران منہ نہیں پھیر لیں گے. وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ اتنی محنت بھی کریں, اپنی فوج کو لے کر بھی جائیں, اور وہ obligatory بھی ہو گیا ہے, اور مطلب obligatory بھی ہو جائے اور پھر اس کے بعد یہ کوئٹ کر دیں یا منہ پھیر لیں. تو ان کو بڑا ڈر تھا. تو انہوں نے بڑے لوگوں سے پوچھا کہ کہیں تم منہ پھیر کے تو نہیں چلے جاؤ گے جب جنگ کا وقت آئے گا. اور انہوں نے کہا نہیں, یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, ماں لینا مطلب یہ تو ہو ہی نہیں سکتا ہے. Nevertheless, جب ٹائم آیا ٹو فیس دی enemy, وہ سب مڑ گئے. جیسے آپ نے دیکھا کہ اس میں سے چند لوگ تھے, قلیلاً تھے, چند لوگ تھے جنہوں نے منہ نہیں موڑا اور جو آگے بڑھے. اس آیت سے کیا پتا چلتا ہے کہ کچھ اسرائیلی لوگ, بنی اسرائیل کے لوگ جو تھے, وہ بہت عادی ہو چکے تھے کہ وہ اپنا کانٹریکٹ کریں, اپنی زبان دیں اور اس کو توڑ دیں. وہ اپنا کوئی پرومس کریں, اس پرومس کو توڑ دیں, اور وہ اللہ کو کلیئرلی اینڈ اسٹریٹ فارورڈلی ڈس اوبے کر رہے تھے. تو یہاں پر اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد بتانے کا اس آیت کا یہ ہے کہ وہ لوگ اتنے بزدل ہو گئے تھے اور اتنے خود پسند ہو گئے تھے کہ ان کی زندگی میں ان کو جو کچھ مورل ریسٹرینٹ تھی نا, اس کی کمی ہو گئی تھی. ان کو اپنے آپ کو جیسے اخلاقی طور پہ, اخلاقی پابندی جیسے ہم اپنے اوپر ڈالتے ہیں, وہ ان کے پاس سے مسنگ تھا, کم ہو گیا تھا. اور ان کا جو کردار ہے, ان کی جو کیریکٹر ہے, وہ ایسا ہو گیا تھا کہ وہ لوگ خود پسند ہو گئے تھے اور بزدل ہو گئے تھے. اور ان کیریکٹرسٹکس کی وجہ سے بنی اسرائیل جو ہے ان کو الٹیمیٹلی ان کا ڈکلائن ہو گیا. اور یہ صرف بنی اسرائیل کا قصہ نہیں ہے, ہم نے سبق لینا ہے. یہ مینی ادر کمیونٹیز, بہت ساری قوموں کا یہ قصہ ہے, بہت سارے گروپس کا یہ قصہ
حصہ ہے کہ ان میں کلچرل میچورٹی نہیں ہوتی ہے, ان میں ثقافتی پختگی نہیں ہوتی ہے, اور وہ اتنے انلائٹنڈ ٹریڈیشن ان کے پاس نہیں ہوتے, ان کے پاس کوئی اپنی ہسٹری اتنی نہیں ہوتی ہے, روشن روایات نہیں ہوتے جن کو وہ فالو کر سکیں اور جن سے وہ سبق لے سکیں. تو قرآنی آیات کا مقاصد یا مقصد آپ یہ کہہ لیں, ایم یہ ہے کہ ہم مسلمانوں کو, مجھے اور آپ کو, ہم اس سے لیسنس ڈرائیو کریں, اور ہم جو ہے جب ہم اس سے لیسن ڈرائیو کریں گے تو ہم یہ انشور کریں کہ یہ ویکنیسز, یہ کمزوریاں, یہ ڈیفیشنسیز جو بنی اسرائیل کے لوگوں میں تھی وہ ہماری زندگیوں میں نہیں آ جائے. بار بار ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے قصے بتائے جاتے ہیں اور مسلمانوں کو اس لیے بتائے جاتے ہیں, ہمیں اس لیے بتائے جاتے ہیں کہ ہم لوگ اس سے کچھ سبق سیکھیں. نیکسٹ آیت ہے, ایک سیکنڈ, کون ہے, اوکے, نیکسٹ آیت ہے آیہ نمبر 247. وقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا ان يكون له الملك علينا ونحن احق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال ان الله اصطفاه عليكم قال ان الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم واللہ یؤتی ملکہ من یشاء واللہ واسع علیم. تو آپ دیکھیں اب اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ وقال لہم نبیہم, وقال and said لہم to them نبیہم their prophet, اور کہا ان سے ان کے نبی نے, ان کے نبی نے, نام ہمیں نہیں معلوم, اگین ان کے نبی نے ان سے کہا ان اللہ, indeed اللہ, یعنی بے شک اللہ, قد بعث لکم طالوت ملکا, قد یعنی already, surely, اس میں بلا شبہ, بعثا یعنی اس نے, بعث لکم یعنی اس نے اپوائنٹ کیا, اللہ نے اپوائنٹ کیا, لکم آپ کے لیے, طالوت کو ملکن ایک بادشاہ. اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے ایک بادشاہ, آپ نے مانگا بادشاہ, اللہ نے آپ کی دعا سن لی, آپ کی مراد سن لی, پوری کر لی, اب آپ کے لیے اللہ نے طالوت کو ایک بادشاہ مقرر کیا ہے. دوبارہ سے پڑھتی ہوں, اللہ ان اللہ, indeed Allah has surely appointed for you طالوت a king, یعنی بے شک اللہ نے بلا شبہ لکم طالوت, بلا شبہ مقرر کیا ہے آپ کے لیے طالوت کو بادشاہ. قالوا ان یکون لہ الملک, اب وہ کہنے لگے, قالوا انہوں نے کہا, ان یکون لہ ملک, یعنی اس کو کیوں بنایا, انہوں نے کہا کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس کے لیے بادشاہی ہو, ان یکون لہ ملک, کیسے ہو سکتا ہے کہ بادشاہی اس کے لیے ہو, how can be for him the kingship, they said how can be, anna how can it be کہ اس کو kingship ملے, اس کو بادشاہت ملے, اس کے لیے بادشاہی ہو, علینا ہمارے اوپر, اس کو ہمارے اوپر بادشاہی ملی, وَنَحْنُ أَحَقُّ اور ہم احق, ہمیں زیادہ, ہم ڈیزرونگ ہیں, ہم پر, ہمارے اوپر, جبکہ ہم سے زیادہ, ہم اس سے زیادہ حقدار ہیں. اب اپنے آپ کو ان سے زیادہ حقدار سمجھ رہے تھے, تو انگلش میں آپ کہیں گے لہ الملک علینا, یعنی کہ بادشاہ, دی کنگشپ اوور اس, علینا, وَنَحْنُ, و کا مطلب ہے while, نحنو, we have احق, we have more right, we are more deserving than him, مطلب یہ بتانے کے لیے اس میں لکھا نہیں than him, ہمیں زیادہ حق ہے کہ ہمیں بادشاہی ملتی, بالملکی فار کنگشپ, بالملکی فار کنگشپ, منہ یعنی اس سے زیادہ, طالوت سے زیادہ تو ہمیں حق ہے, ہم ڈیزرو کرتے ہیں کہ بادشاہی ہمیں ملے. ولم یؤت سعتہ, اور نہیں ہے اس کے پاس, and not he has been given سعتہ کا کیا مطلب ہے, سعتہ کا مطلب ہے آپ نے پڑھا یعنی وسعت, abundance, enough, lot, یعنی اس کے پاس تو اتنا کچھ ہے بھی نہیں. یعنی اب اس کو اردو میں آپ یہ کہیں گے کہ اس کو ہمارے پر بادشاہی کے لیے کیسا حق ہے, اس سے زیادہ ہم نے حق ہے, اس سے نہیں وہ دیا گیا ہے وسعت. سعتن یعنی وسعت آپ پڑھ چکے ہیں, یعنی ایکسپینشن یا زیادہ یا ایبنڈنس, کس چیز کی, من المال, آف دا ویلتھ, من المال, آف دا ویلتھ, یعنی مال سے اس کو اتنی وسعت نہیں ملی. اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ تو اتنا رچ بھی نہیں ہے, اس کو اللہ تعالیٰ بادشاہت کیسے دے رہے ہیں. قالا, کس نے کہا, نبی نے جواب دیا, قالا ان اللہ اصطفاہ علیکم, ان اللہ, انڈیڈ اللہ, بے شک اللہ, استفاہ یعنی اس کو چوز کیا, اللہ نے اس کو سلیکٹ کر لیا. انڈیڈ اللہ ہے استفاہ, اللہ has chosen him علیکم over you. اس نے کہا, یعنی نبی نے جواب دیا, ان نبی نے جواب دیا, بے شک اللہ نے منتخب کر لیا اس کو آپ پر.
استفا یستفی استفاؤن, استفا یستفی استفاؤن کون سا ہے؟ اس سے شروع ہوتا ہے, یاد رکھیں فارم 8. فارم 8 ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بندے کو یعنی طالوت کو چوز کر لیا ہے, سلیکٹ کر لیا ہے, منتخب کر لیا ہے آپ لوگوں پر. وزادہ بسطۃ فی العلم, اور بسطۃ فی العلم, وزادہ بسطۃ فی العلم, مجھے نظر نہیں آ رہا کیا ہے, اینڈ انکریزڈ ہم, وزادہ, اور اس کو انکریز کیا, کس چیز میں زیادہ انکریز کیا؟ بسطۃ فی العلم, یعنی اس کو abundantly, vastly, extensively اس کو اسٹریچ کیا ہے, ایکسپینڈ کیا, کس چیز میں؟ فی العلم, ان نالج. اور اس نے یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کو زیادہ دی ہے کشادگی, وسعت یعنی بسط یعنی کشادگی علم میں. یعنی اللہ تعالیٰ, وہ کہہ رہے ہیں ان کے پاس تو اتنا مال ہی نہیں ہے, ان کو کیسے بادشاہ بنائے؟ تو یہ کہتے ہیں, نبی نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس لیے بنایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو آپ سے زیادہ علم دیا. اور کیا دیا؟ والجسم, جسم کیا ہوتا ہے؟ جیسے ہمارا جسم ہے. اینڈ ان فزیکل اسٹرینتھ آپ کہہ لیں, اینڈ ان فزیک کہہ لیں, اینڈ ان باڈی کہہ لیں, اور جسم میں, یعنی اللہ نے اس کو علم بھی دیا, اللہ نے اس کو اسٹیچر بھی دیا, اس کو ایک فزیک دی, ایک فزیکل اسٹرینتھ دیا, اس کو جسم میں اس کی طاقت دی ہے. واللہ یؤتی ملکہ من یشاء, واللہ and Allah یؤتی gives ملکہ his kingdom, ملکہ, ملک ہوتا ہے kingdom, ملکہ his kingdom, and Allah gives his kingdom یا his authority یا his dominion, اور اللہ عطا فرماتا ہے اپنا ملک یا اپنی بادشاہت من یشاء, من یشاء, من یشاء, whom یا whoever, یشاء he wills, جس کو وہ چاہتا ہے. اللہ جس کو چاہتا ہے اس کو بادشاہت دیتا ہے, اپنی بادشاہت. شاء یشاء, شاء یشاء مشیئتن, یا آپ کئی دفعہ پڑھ چکے ہیں, ٹھیک ہے. واللہ واسع علیم, اور اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ all encompassing, واسع یعنی وسعت والا ہے, خوب وسعت والا ہے, واسع encompassing ہے, اور علیم ہے, all knowing ہے, خوب جاننے والا ہے, خوب علم والا ہے. آیا نمبر 248, اسی کے ساتھ چونکہ یہ کنیکٹڈ ہے, آگے 248 پڑھ رہے ہیں. وقال لهم نبیہم ان آیت ملکہ, آیت, ان آیت ملکہ ان یأتیکم التابوت فیہ سکینۃ من ربکم وبقیۃ مما ترک آل موسیٰ وآل ہارون تحملہ الملائکۃ ان فی ذلک لآیۃ لکم ان کنتم مؤمنین. تو وقال لہم, اور کہا ان سے, and said to them نبیہم, their prophet, اور کہا ان سے ان کے نبی نے, and said to them their prophet, اور کہا ان سے ان کے نبی نے, ان آیت ملکہ, indeed a sign of his kingship, یعنی بے شک نشانی, آیت نشانی, ملک ہی یعنی اس کی بادشاہی کی, اس کی بادشاہت کی کیا چیز ہے؟ نشانی ہے. کیا نشانی ہے؟ ان یأتیکم التابوت, ان that یأتیکم will come to you, یأتیا آپ کو پتا ہے, اتا یأتی, اتا that come to you, یأتیکم will come to you التابوت, التابوت ایک تابوت آپ کے پاس آئے گا, that will come to you the chest, التابوت the chest, chest بھی کہتے ہیں, wooden box بھی کہتے ہیں, یہ کہ آئے گا آپ کے پاس ایک صندوق. اب التابوت یعنی ایک خاص صندوق کے بارے میں کہا جا رہا ہے, ایک خاص باکس کے بارے میں, ایک خاص چیسٹ کے بارے میں. تابوت صرف ہوتا تو انڈیفینٹ ہوتا, التابوت ہے ایک خاص چیسٹ کے بارے میں, اور وہ چیسٹ کیا ہے؟ اس کے اندر فیہ سکینۃ, فیہ ان اٹ از سکینۃ, سکینۃ کے روٹ لیٹرز کیا ہے؟ سین کاف نون سکنہ, یعنی تسکین جیسے ہم کہتے ہیں, اطمینان جس کو کہتے ہیں, سکون جیسے ہم کہتے ہیں. ان اٹ از پیس, ان اٹ از ٹرینکولیٹی آپ کہہ لیں, اس میں سکون ہے, اس میں تسکین ہے, اس میں اطمینان ہے, اس باکس میں اطمینان ہے. من ربکم, فرام یور رب, آپ کے رب کی طرف سے. وبقیۃ مما ترکا, اور بقیت, بقیہ کا کیا مطلب؟ باقی ہے, با قافیہ بقیہ, یا اور باقی ہے یعنی جو ریمینز ہیں, ریمننٹس جو ہیں, باقی ماندہ چیزیں جو ہیں, مما ترکا, مما جو کچھ کے, من اور ما جو کچھ کے چھوڑا تھا اس میں سے کیا ہے؟ وبقیۃ مما ترکا, اینڈ the remains, and یا آپ ریمننٹ کہہ لیں, of what
मिम्मा तरका ऑफ व्हाट लेफ्ट, और बाकी मानदा चीजें उसमें से जो उसने छोड़ा. किसने छोड़ा? आलो मूसा व आलो हारून, द फैमिली ऑफ मूसा एंड द फैमिली ऑफ हारून. उर्दू में आप कहेंगे आले मूसा आले हारून, या हारून अलैहिस्सलाम की फैमिली, मूसा अलैहिस्सलाम की फैमिली और हारून अलैहिस्सलाम की अहलो अयाल हम कहते हैं ना, इसी तरह आलो मूसा व आलो हारून. ठीक है ना. तहमिलुहु, तहमिल किसको कहते हैं? हामीम ला, जैसे हम उर्दू में कहते हैं ना हमल. हमल का क्या मतलब है? किसी चीज को कैरी करना. और हमल इसलिए कहते हैं कि बच्चे को कैरी करते हैं, तो बच्चा को, माँ को क्या कहते हैं? ये हामिला है, ये कैरी करने वाली है. तहमिलुहु हमला यहमिलु हमलन, इसका मतलब ये है कि उठा लाएंगे उसको, फ्यूचर में उठा लाएंगे उसको या उठा के लाएंगे उसको. अल मलाइकतु कैरिंग इट द एंजल्स, उसको कैरी विल बी कैरिंग द एंजल्स या कैरिंग इट द एंजल्स, उसको फरिश्ते उठा के लाएंगे. इन्न फी ज़ालिका लआयतुल लकुम, इंडीड दैट इज फी ज़ालिका, indeed in that, फी ज़ालिका in that is surely, लआयतुन is surely a sign. दो दफा है, इन्ना भी आया और ल भी आया. Indeed in that is surely, लआयतुन is a sign, लकुम for you. Indeed in that is surely a sign for you, बेशक उसमें यकीनन, दो दफा है, निशानी है आपके लिए, एक निशानी है आपके लिए. इन कुंतुम मुमिनीन, if you are believers, अगर आप हैं ईमान वाले. इसमें क्या है? इन क्या चीज होगी? कंडीशनल आ गया. इट इज द कंडीशन, इट इज अ कंडीशनल पार्टिकल, यानी हर्फ शर्त है. अगर आप मुमिनीन हैं तो आपके लिए इसमें एक निशानी है, अगर आप मुमिनीन नहीं है तो आपके लिए कोई निशानी नहीं है. अब देखते हैं तफसीर आया नंबर 247 और 248 की. अल्लाह ताला ने लफ्ज यूज किया है कि तालूत, तालूत को अल्लाह ने बादशाह मुकर्रर किया. बाइबल में तालूत का नाम है सऊल, SAUL. किस तरह प्रोनाउंस करते हैं? सब अलग अलग करते होंगे, मैंने जिस तरह सऊल, सऊल है, और उसको अरबिक में तालूत और उर्दू में भी हम तालूत ही कहते हैं. तो जैसे ही उन लोगों को ये इन्फॉर्म किया उनके नबी ने कि एक बादशाह मुकर्रर कर लिया गया है आपके लिए और उसका नाम तालूत है. अब ये लोग तालूत को जानते थे, उन्होंने एकदम से सवाल जवाब, झगड़ा, फसाद शुरू कर दिया, क्योंकि वो कहते हैं कि ये कैसे हो सकता है, हम तो समझते ही नहीं है कि उसको बादशाह बनना चाहिए. वो समझते कि उनकी विजडम जो है वो ज्यादा है एज कम्पेयर टू नाउजुबिल्लाह द विजडम ऑफ अल्लाह. अब अल्लाह हकीम है, अल हकीम है, अल्लाह से ज्यादा वाइज कौन होगा? तो अल्लाह ताला ने, तो वो जो है अपने नबी को ही कहने लगे कि आपने जो अपॉइंट करने का कह रहे हैं, मतलब नबी को क्वेश्चन करने लगे. और आपको पता है नबी को तो वो लोग क्वेश्चन करते, तमाम नबियों को क्वेश्चन करते थे. तो उन्होंने अपने नबी से कहा कि आपने जो चूज किया है उनकी जो एलिजिबिलिटी है उसके, वो तो हकदार ही नहीं है, हम उनसे ज्यादा हकदार हैं बादशाहत के. उनके नबी ने उनको एक्सप्लेन किया कि उन्होंने खुद नहीं चूज किया, ये तो अल्लाह है जिसने, अस्तफईद, अल्लाह ने चूज किया है, हैड चोजन द किंग, उन्होंने मुंतखब किया अल्लाह ने. एंड ये रीजन इनफ है. अगर हम कह दें कि अल्लाह ने चुना है, अल्लाह ने मुंतखब किया, अल्लाह चोज हिम, अल्लाह सिलेक्टेड हिम ओवर यू, बस दिस इज इनफ रीजन टू एक्सेप्ट. लेकिन उन्होंने ये माना नहीं, और वो मतलब ये कि अल्लाह ताला सबसे ज्यादा पावरफुल है, सबसे ज्यादा जेनरस है, और अल्लाह ताला सबसे ज्यादा हकीम है, वाइज है. तो अल्लाह उसी को चुनेगा जिसमें अल्लाह को पता है कि ये बेस्ट है आपके लिए, आपकी बेस्ट इंटरेस्ट के लिए वही है, तालूत ही बेस्ट है. तो अल्लाह ताला ने क्लियर कर दिया कि ठीक है, वो नबी बता रहे हैं अब कि अल्लाह ताला ने उनको माल नहीं दिया, इतना माल एबंडेंट नहीं दिया, इतनी वसअत नहीं दी उनकी दौलत में, उनके माल में, लेकिन उनको क्या चीज दिया? उनको नॉलेज दिया. और नॉलेज किस किस्म का होता है? नॉलेज सिर्फ नहीं होता जो मैं और आप पढ़ रहे हैं. नॉलेज का मतलब ये कि उनको इतनी स्किल्स भी दी, कैपेबिलिटी दी. आप क्या इंग्लिश में कह के, ही वाज एंडाउड विद नॉलेज, विद कैपेबिलिटी, विद एबिलिटी, विद इंटेलेक्ट, यानी विजडम है उसको इतनी अकल भी है, एज वेल एज इन फिजिकल स्ट्रेंथ, मीनिंग कि वो इंटेलेक्चुअली भी कैपेबल था और फिजिकली भी स्ट्रांग था. और ये दो चीजें जो है अल्लाह ताला ने जो उनको टू मेन क्वालिटीज दी हैं, ये ही असल में रिक्वायर्ड होती हैं फॉर अ ग्रेटर क्वालिटी ऑफ लीडरशिप. एक लीडरशिप में बहुत जरूरी है कि एक बंदा इस काबिल भी हो लीडर बनने के, और दूसरी बात ये कि वो ना सिर्फ इंटेलेक्चुअली स्ट्रांग हो बल्कि फिजिकली भी स्ट्रांग हो. और ये भी इनफ होना चाहिए था उनको कन्विंस करने के लिए कि भाई अल्लाह ने चूज किया. नंबर 2, वो इल्म में भी ज्यादा है, वो जिस्म में भी ज्यादा है, ताकत में भी ज्यादा है, लेकिन फिर भी वो लोग कहते नहीं, हमें कोई मिरेकल आना चाहिए, कोई आयत, कोई निशानी ऐसी आनी चाहिए, कोई मौजज़ा ऐसा होना चाहिए, नथिंग शॉर्ट ऑफ अ मिरेकल.
مطلب ہمیں کوئی میریکل ہونا چاہیے جس سے ہمیں پتہ چلے کہ واقعی وہ جو ہے ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کیا. دیکھیے یہ بنی اسرائیل کا حال تھا. تو ایسے ہوا تھا کہ جوشوا کے, آپ نے جوشوا کا نام سنا ہوا ہے, جوشوا کے رین میں جو ہے جو بنی اسرائیل تھی ان کو جو ہے اس مقدس زمین سے نکال دیا گیا تھا, سیرینز نے ان کو نکالا تھا, ٹھیک ہے نا. جوشوا کا نام قرآن میں نہیں ہے, لیکن جو مفسرین ہے وہ کہتے ہیں کہ جب سورہ کہف میں جب ہم پڑھتے ہیں نا کہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ایک کمپینین تھے, یاد ہے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ایک ینگ لڑکے تھے, ینگ تھے, اور انہوں نے کہا میرے ساتھ چلو, اور ہم جا رہے ہیں. پھر ان کو کہا, پھر اس نے کہا وہ مچھلی جو ہے وہ عجیب طریقے سے پانی میں چلا گیا اور میں بھول گیا, میں نے دیکھا نہیں, آپ کو مینشن نہیں کیا. وہ سارا جو قصہ آتا ہے نا کہ نبی کہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ایک بندہ اور تھا, وہ کہا جاتا ہے, تو مفسرین کہتے ہیں کہ وہ جوشوا تھے اور وہ ایک نبی تھے, بعد میں وہ نبی بنے. تو یہ سورہ کہف میں ہے, اور وہ جو ہے موسیٰ علیہ السلام کے بعد وہ نبی بنے. جوشوا نے ہی انہیریٹڈ پروفیٹہڈ فرام موسیٰ علیہ السلام. تو جتنی بھی بنی اسرائیل کی جو ہیریٹیج تھی وہ اس وقت سیرینز جو لے کے چلے گئے تھے, لوٹ مار کر کے چلے گئے تھے, اس سامان میں جو سیرینز لے کے چلے گئے تھے اس میں ایک تابوت بھی تھا, ایک چیسٹ تھا, اور وہ تابوت تھا جس کے اندر میں نے آپ کو بھی بتایا ریمینز تھے. کس کے تھے؟ آل موسیٰ اور آل ہارون کے, موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کے. تو اب جو مفسرین کہتے ہیں وہ کہتے ہیں اٹ سیمز, مطلب لگتا یہ کہ اس کے اندر ایک کاپی تھی آف دا ٹیبلٹس. ٹیبلٹس کیا تھے؟ آپ کو یاد ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو جو کمانڈز دیے گئے تھے وہ ٹیبلٹس میں دیے گئے تھے. ٹیبلٹ مطلب یہ گولی نہیں جو ہم کھاتے ہیں, ناٹ دا پلس. ٹیبلٹ کا مطلب لا, اردو میں انگلش عربک میں کہتے ہیں لا, اور اس کی پلورل ہے الواح. قرآن میں لکھا ہے الواح. تو وہ جو الواح ہے, وہ جو لا ہے جو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو کہاں دیا تھا؟ طور سینا پہ, ماؤنٹ سائنائی پہ دیا تھا ان کو. تو اس ٹیبلٹس کے اوپر تمام کمانڈمنٹ, نہیں کہتے 10 کمانڈمنٹس لکھے ہوئے تھے اور اس کے ڈیٹیلز تھے, تو وہ جو تھے وہ اس کے اندر تھے. تو کہتے ہیں اس چیسٹ کے اندر اور بھی, وہ کہتے ہیں کہا جاتا ہے, 100% شور کوئی بھی نہیں ہے, کہ it is also said to have contained the original copy of the Torah. تورا کی جو اوریجنل کاپی تھی جو کہ موسیٰ علیہ السلام نے خود ٹرانسکرائب کی تھی, اور خود انہوں نے وہ لیوائٹس کو ہینڈ اوور کیا تھا. لیوائٹس کون تھے؟ لیوائٹس واز ون آف دا 12 ٹرائبس آف بنی اسرائیل. بنی اسرائیل کے آپ کو پتا نا 12 قبیلے تھے, وہ 12 قبیلے. اور یہ کون تھے بنی اسرائیل؟ یعقوب علیہ السلام کی اولاد. یعقوب علیہ السلام کے بچے جو ہیں اسرائیل کے, یعقوب علیہ السلام کا نام تھا, اور بنی اسرائیل جو ہے پہلے میں بتا چکی ہوں لیکن پھر ابھی ریپیٹ کر رہی ہوں کہ ان کے جو 12 بیٹے تھے وہ 12 ٹرائبس بنے. اس کا مطلب نہیں ہے کہ 12 نبی بنے, ان کا مطلب یہ کہ 12 ٹرائبس بنے. وہ 12 قبیلے جو تھے ان میں سے ایک لیوائٹس تھا, اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا, ان کو کہا کہ وہ ٹرائبس, انہوں نے خود ہی وہ ہینڈ اوور کیا تھا ان کو. اب اگر وہ چیسٹ غائب ہو گیا تھا, بالکل ہی کہیں تھا ہی نہیں, لوٹ مار میں چلا گیا تھا, اب اس کی ری اپیئرنس, اس کا واپس آنا, اور پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کیریڈ بائی اینجلس, یعنی فرشتے اٹھا کے لائیں گے, تو یہ ایک معجزہ نہیں ہوگا, یہ ایک میریکل نہیں ہوگا, یہ ایک سائن نہیں ہوگا, یہ ایک نشانی نہیں ہوگی اللہ کی طرف سے, اور ایک مٹیریل پروف ہو جائے گا کہ ہاں طالوت واقعی اللہ نے اس کو بادشاہ مقرر کیا. دیکھیں کتنے ہٹ دھرم تھے, ان کو کہنے پہ یقین نہیں آیا, پھر ان کو اس پہ بھی یقین, سیکنڈ ٹائم یقین نہیں آیا, اور تھرڈ کے مطلب اللہ نے اس کو زیادہ بنایا ہے, وہ کہتے ہیں ہمیں زیادہ حق ہے, اور تیسری دفعہ جب ان کو پروف دیا گیا تو تب جا کے شاید ان کو یقین آیا ہوگا. تو قرآن میں جب وہ کہتے ہیں نا کہ اینجلز کیری کر کے لائے, اب وہ اینجلز کیسے پتہ چلا کیری کر کے لائے؟ اللہ نے شاید اس لیے لکھا ہے کہ ان کو معجزہ یہ نظر آئے کہ ہاں خود بخود تو چیسٹ نہیں آئے گا, کوئی تو کیری کر کے لائے گا. تو سنس دا کارٹ واز ڈرائیور لیس, وہ جو چیسٹ لے کر آئے تھے اس کے اندر کوئی ڈرائیور تو نہیں لے کر آیا تھا, کوئی اٹھا کے نہیں لایا تھا, کسی جہاز میں, کسی شپ میں, کسی پلین میں, کسی گاڑی میں, کسی ٹرک میں, بس میں تو نہیں آیا تھا. تو کون تھا وہ؟ اینجلز ہی تھے, وہ فرشتے ہی تھے جنہوں نے اس چیسٹ کو اپنی کسٹڈی میں رکھا تھا اور وہ بنی اسرائیل کے پاس لے کر آئے. تو یہ نیریشن بتاتی ہے کہ ایک میریکل واقعی ہوا, ایک معجزہ ہوا, اور اس کے بعد جو ہے بنی اسرائیل جو ہے انہوں نے جب یہ دیکھا کہ اب یہ چیسٹ واپس آ گیا, تب وہ ری ایشورڈ ہو گئے, اور انہوں نے کہا اب ہم جا رہے ہیں آرمی کو کنفرنٹ کرنے کے لیے. اب جب قرآن ایک سٹیٹمنٹ یہ بھی ہے, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر سکینہ ہے, اس کے اندر سکینہ یعنی اس کے اندر اطمینان ہے, اس کے اندر سکون ہے, اس کے اندر تسکین ہے فار یو, ان لوگوں کے لیے. اس کو پھر یہ کہ اگر ہم بائبل کے سٹیٹمنٹ کو دیکھتے ہیں تو وہ اس چیسٹ کو, ہم تو یہ نہیں مانتے کہ اس میں کسی چیز کی وجہ سے کسی کو
लक मिलता है या बैड लक, गुड लक या बैड लक मिलता है। लेकिन जो बनी इसराइल थी, जो जूस थे, वो कहते थे कि ये चेस्ट जो है ये बहुत फॉर्चुनेट है, ये लकी है, ये अपॉर्चून है, और ये एक साइन है कि हम जीतेंगे, हमें फतह नसीब होगी हमारी एनिमी पे। देखें, वो गुड लक बैड लक में बिलीव करते, ओ ये चेस्ट आ रहा है उसका मतलब अब हम जीतेंगे, ये अल्लाह हमारी साइड पे है। और जब वो डिप्राइव हो जाते हैं किसी ऐसी चीज से, तो वो कहते हैं हम पे तो अल्लाह ने रहम करना ही छोड़ दिया। मतलब वो हर चीज पे कोई ना कोई बहाना निकालते थे। तो ये रिटर्न ऑफ द चेस्ट जो हुआ ये उनके लिए बेनिफिशियल था, वो खुश थे कि एक चीज हमें वापस आई है, ये गुड लक है, और इसकी वजह से उनका मोराल गिरने के बदले ऊंचा हो गया। उनके स्पिरिट्स जो है वो it raised their spirits, ठीक है ना, उनका मोराल भी instead of dropping down it strengthened them। ये कैसे? जैसे हम उम्रे पे जाते हैं, हज पे जाते हैं, और जब हमें वहां पर हम हज असवद को देखते हैं, हमें कैसा सुकून मिलता है, कैसा आराम मिलता है, हम कहते हैं हम जमजम पी रहे हैं। और इसी तरह हजर असवद, सॉरी, जब हम हजर असवद को देखते हैं तो हम कहते हैं ओ हजर असवद को हम बोसा देंगे, नहीं भी दे सके, नहीं भी हाथ लगा सके, हम नजर भी आ रहा होता है तो हम खुश हो रहे होते हैं। इसी हम कहते हैं ये अल्लाह की तरफ से है। जमजम देखें, जमजम को देखते हैं, हम पी रहे होते हैं, खुश हो रहे होते हैं, दुआ कर रहे होते हैं, क्योंकि ये एक मिरेकल है, अल्लाह की तरफ से है। इसी तरह उनको ये चेस्ट देख के उनको हिम्मत हो गई, उनके हौसले बुलंद हो गए, और उन्होंने कहा अब तो हमें जरूर विक्ट्री मिलेगी। नेक्स्ट आयत है आया नंबर 249। फलम्मा फसला तालूतु बिलजुनूदी क़ाल इन्नल्लाह मुबतलीकुम बिनहर फमन शरिबा मिन्हु फलैसा मिन्नी वमन लम यतअमहु फइन्नहु मिन्नी इल्ला मन इग़तरफ़ ग़ुरफ़तन बियदिही फशरिबू मिन्हु इल्ला क़लीलन मिन्हुम फलम्मा जावज़हु हुवा वल्लज़ीना आमनू मअहु क़ालू ला ताक़त लना अल-यौमा बिजालूता व जुनूदिही। ये जुड़ा हुआ है, ला ताक़त लना अल-यौमा बिजालूता व जुनूदिही, मतलब एक ये क़ाल लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाक़ुल्लाहि कम मिन फ़िअतिन क़लीलतिन ग़लबत फ़िअतुन कसीरतुन बिइज़्निल्लाह वल्लाहु मअस-साबिरीन। आया नंबर 249। फलम्मा, देन व्हेन, फसला तालूतु, फसला, फसला का क्या मतलब है कि निकलना, कहीं से डिपार्ट करना, कहीं से टू लीव, टू सेट आउट, कहीं जाने के लिए। इंग्लिश में आप कहेंगे देन व्हेन सेट आउट या वेंट आउट या डिपार्टेड या लेफ्ट तालूत, फिर जब रवाना हुआ या निकला तालूत। और लम्मा क्या चीज है? ज़र्फ़ ज़मान, टाइम के लिए है, यानी वक्त के लिए। फलम्मा, देन व्हेन, जब वो वक्त आया और तालूत जो है उसके वो रवाना हुआ, किसके साथ? अपनी लश्कर के साथ। अच्छा, फसला का है, फसला यफसिलु फसलन, इसका मतलब नॉर्मली क्या होता है? फसला फासला होना, जुदा होना, सेपरेट होना। फसला का मतलब सेपरेट भी होना, यानी कि जुदा होना, यानी जहां वो रहते थे उससे जुदा होना, यानी टू लीव, टू सेपरेट, रवाना होना, निकलना, ये सब उसी में आ जाता है। बिल जुनूदी, विद द फोर्सेस, विद द आर्मी, यानी लश्करों के साथ। जुनूद क्या है? प्लूरल है, लश्करों के साथ, इसलिए फोर्सेस, आर्मी के फोर्सेस के साथ। सिंगुलर क्या है? जुंदुन, जीम नून दाल इसके रूट लेटर्स हैं, और सिंगुलर है जुनदुन, और इसका प्लूरल क्या है? जुनूद, ठीक है। क़ाला इन्नल्लाह मुबतलीकुम बिनहर, क़ाला, ही सेड, अब किसने कहा? उनके नबी ने कहा, इन्नल्लाह मुबतलीकुम बिनहर, इंडीड अल्लाह विल टेस्ट यू, नहीं, तालूत ने कहा, ही सेड इंडीड अल्लाह विल टेस्ट यू या ही विल ट्राई यू विद अ रिवर, बिनहर, कि इन बेशक अल्लाह आपको आजमाएगा, आजमाने वाला है आपको एक नहर से, एक नहर के जरिए। और मुबतलीकुम, इसके रूट लेटर्स क्या हैं? बा लाम वाव, बा लाम वाव, इब्तला यबतली इब्तिलाउन। हम भी नहीं कहते हैं कि वो किसी परेशानी में मुब्तला हो गया है, लेकिन असल में हम तो कहते हैं किसी चीज में फंस गया है। असल में क्या होता है? ये एक टेस्ट को कहते हैं कि बेशक अल्लाह ताला आजमाएगा, अल्लाह ताला मुब्तला करेगा, ठीक है ना, आपको आजमाएगा। फॉर्म क्या है? फॉर्म 8, इब्तला यबतली इब्तिलाउन, फॉर्म 8। तो अल्लाह ताला से ये कह रहे हैं, अपने लोगों से कह रहे हैं कि अल्लाह ताला आपको बेशक आजमाएगा एक नहर के जरिए, एक रिवर के जरिए। फमन शरिबा मिन्हु, फमन, सो हुएवर, शरिबा, ड्रिंक्स, मिन्हु, फ्रॉम इट, प्लस जो कोई भी पी लेगा उसमें से, बस जो कोई पी लेगा उसमें से, किस में से? उस नहर में से। अब देखें, मन, मन का लफ्ज क्या है? कंडीशनल नाउन है, इट इज इस्म शर्त, ये हरफे शर्त नहीं, इस्म शर्त है, क्योंकि मन किसी इंसान के लिए। तो मन
کا مطلب ہے اسم شرط. اٹ مینس کہ جو کوئی بھی یعنی اگر کوئی اس میں سے پی لے گا فلیس منی, دین لیسا کا مطلب کیا ہے ناٹ, دین ناٹ فرام می, پھر وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو پس یا تو بھی آپ کہہ لیں گے, پس بھی کہہ لیں گے, یا تو یا پس نہیں ہے مجھ میں سے, مجھ میں سے نہیں ہوگا. تو شرط کیا تھا, جو پی لے گا اس میں سے جو پی لے گا فلیس منی, یہ کیا ہے جواب اس شرط ہے. کنڈیشن تھا, اس کنڈیشن کا جواب ہے, رسپانس ہے. اگر اس نے اس پانی میں سے پی لیا, اس نہر کے پانی میں سے پی لیا تو وہ ہم میں سے نہیں ہوگا. وَمَن لَمْ يَطْعَمْهُ, يَطْعَمْهُ اس کے روٹ لیٹرز کیا ہیں, تو عین میم, طعام جیسے ہم نہیں کہتے کھانے کو, یا لیکن یہاں پر یطعمہ کا مطلب ہے اس کو چکھنا, اس کو چکھنا, اور لم کا مطلب ہے ناٹ. ومن لم and not and whoever woman and whoever lam yat'amhu does not taste it, اور جو نہیں چکھے گا اس کو, اس کا طعما یطعمو طعمن, طعما طا سے طعما یطعمو طعمن, کیا چیز ہے ٹو ٹیسٹ, یہ اسم شرط ہے. آگے من آ گیا, پھر whoever does not taste فَإِنَّهُ مِنِّي, then indeed he is from me, then indeed he is from me, تو بے شک, تو پس بے شک وہ مجھ میں سے ہے. إِلَّا مَنِ اغْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِهِ, إِلَّا except من اغترفا, من اغترفا, من کا مطلب جو کوئی, سوائے اس کے کہ جو اغترفا, اغترفا اغترفا یغترف اغترافا, اغترفا یغترف اغترافا, یہ جواب شرط ہے کہ جس نے اس میں سے چکھ لیا, غرفتم بیدہی یعنی کہ whoever takes, except whoever takes, تو بس بے شک جو سوائے اس کے جو لے, غرفتن بیدہی. غرفتن, غرفہ کس کو کہتے ہیں, ویسے تو کمرے کو کہتے ہیں نا غرفہ ہم لوگ جب بات کرتے ہیں, لیکن کمرہ کیا ہوتا ہے, ایک کمرہ خالی ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, ایک دیواریں ہوتی ہیں, تو اسی لیے ایک ہالو چیز کو بھی غرفہ کہتے ہیں. تو جب ہم ہاتھ سے اگر ایسے مٹھی کر کے چلو بھر ایسے کر کے پانی پیئیں ایسے کر کے, تو اس کو بھی غرفہ کہتے ہیں. غرفتم بیدہی, جو اپنے ہاتھ سے اتنا سا پانی لے کے, مطلب اس نہر سے اللہ آپ کو آزما رہا ہے, لیکن جو اس میں سے پی لے گا وہ مجھ میں سے نہیں ہوگا, اور جو اس میں سے نہیں پیے گا وہ مجھ میں سے ہوگا, ایکسیپٹ کہ جس نے صرف ایک مٹھی بھر, ایک چلو بھر اپنے ہاتھ سے, بیدہی اپنے ہاتھ سے اس نے پانی پیا, یعنی چکھا صرف تھوڑا سا پانی. فشربوا منہ, اینڈ دین, اچھا فشربوا, لیکن کیا ہوا, ف یعنی دین, اور اس کو یٹ بھی آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن فشربوا منہ یعنی پی لیا ان میں سے, لیکن کیا کیا, پی لیا اس میں سے, الا قلیلا منہ یعنی سب لوگوں نے پی لیا اس میں سے, ایکسیپٹ زیادہ لوگوں نے پی لیا, ایکسیپٹ قلیلا منہ, سب نے نہیں پیا, زیادہ لوگوں نے پی لیا. شربو یعنی پی لیا ان لوگوں نے اس میں سے, اس نہر میں سے, الا ایکسیپٹ قلیلا منہ یعنی تھوڑے سے ان میں سے. انگلش میں آپ کہیں گے yet یا then they drank from it except a few of them, قلیلا منہم except a few of them. اردو میں آپ کہیں گے انہوں نے پی لیا, پھر بھی انہوں نے پی لیا اس سے یعنی اس نہر میں سے, سوائے تھوڑے سے ان میں سے. شریبہ تو آپ سب کو معلوم ہے, شریبو, شریبہ یشربو شربن یعنی پینا, ٹو ڈرنک, ٹھیک ہے نا, ایکسیپٹ اے فیو آف دیم, زیادہ تر لوگوں نے اس میں سے پانی پی لیا, پیٹ بھر کے پانی پی لیا. فلما جاوزہ, then فلما, then when جاوزہ, اس کے روٹ لیٹرز ہیں جیم واو زا, جیم واو زا یعنی زے جو ہم جس کو کہتے ہیں. تو جاوزہ یجاوزو مجاوزتن, جاوزہ یجاوزو مجاوزتن, یہ کون سا فارم ہے, جاوزہ فعل والا, فارم 3. then when, فلما جاوزہ, then when he crossed it, یعنی کس چیز کو کراس کیا, ریور کو, جب اس نے ریور کو کراس کیا, پھر جب اس نے پار کر لیا اس کو, ریور کا نام نہیں لکھا ہے, ریور کون سا یہ بھی نہیں لکھا ہے, تو لیکن جب انہوں نے پار کر لیا اس کو, ہوا اس نے, والذین آمنوا معہ, and those who believed, he and those who believed with him, معہ, ہوا ہی, والذین آمنوا and those who believed معہ with him, اس نے اور ان لوگوں نے جو ایمان لائے تھے اس کے ساتھ. تو کیا ہوا, قالوا لا طاقت لنا اليوم, جنہوں نے پی لیا, ایمان والے تھے, انہوں نے جب پانی پی لیا پھر وہ کیا کہتے ہیں, قالوا انہوں نے کہا, لا طاقت لنا اليوم, طاقت, واو قاف اس کے روٹ لیٹرز ہیں, طاقت جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں اسٹرینتھ,
اليوم کہتے ہیں today, they said no strength for us today. یعنی انہوں نے کہا کہ اب کوئی نہیں طاقت ہے ہم میں، آج ہم میں کوئی طاقت نہیں ہے. بِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ، بِجَالُوتَ اگینسٹ جالوت، بھی آپ کو پتا نا شروع میں ہی بتایا تھا اگینسٹ بھی ہو سکتا ہے اور ساتھ بھی ہو سکتا ہے، ود بھی ہو سکتا ہے، بائی بھی ہو سکتا ہے. بِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ، انہوں نے کہا جنہوں نے پانی پی لیا تھا انہوں نے کہا اب ہمارے پاس کوئی طاقت نہیں ہے کہ ہم جالوت کے اگینسٹ لڑیں. جالوت کون ہے ابھی بتاتی ہوں. جالوت جو ہے ان کی جو اینیمی کے ٹروپس تھے جس کو انگلش میں کیا کہتے ہیں، گولیت. گولیت کا نام اپنے سب نے سنا ہے، ڈیوڈ اینڈ گولیت کی سٹوری بچوں نے پڑھی ہے، آپ سب نے پڑھی ہوگی اپنے بچپن میں، ڈیوڈ اینڈ گولیت. تو وہ کیا وہ کہتے ہیں اب ہمارے جالوت کے اگینسٹ، یہ تالوت کے لوگ تھے ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہیں جالوت کے اگینسٹ ہمارے پاس اب کوئی اسٹرینتھ ہی نہیں ہے. وَجُنُودِهِ، بِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ اینڈ ہز ٹروپس، یعنی اس کے سولجرز اور اس کے لشکر کے ساتھ، جالوت اور اس کے لشکروں کے ساتھ، جنود ابھی آپ کو بتایا لشکروں سے لڑنے کی اب ہمیں کوئی طاقت نہیں ہے، آج ان کی طاقت اب ختم ہو گئی. قال الذین یظنون انہم ملاق اللہ، قال said الذین یظنون those who were یظنون who were certain. ذا نون نون آپ کو بتایا پہلے بھی شاید کہ ذا نون نون کے دو مطلب ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے بالکل اپوزٹ. ایک ذا نون نون کا مطلب ہے ٹو بی سرٹن، سرٹینٹی ہونا، ان کو یقین تھا. اور ذا نون نون کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے ظنّ، جیسے کہ گمان کرنا، مطلب دے آر ڈاؤٹ فل، ٹھیک ہے نا. تو وہ شک میں ہے. تو یہ جو لوگ سرٹن تھے، کہا ان لوگوں نے جو یقین رکھتے تھے انہم ملاق اللہ، دیٹ دے وڈ میٹ اللہ، کہ وہ لوگ ملنے والے ہیں اللہ سے، یا وہ لوگ ملاقات کرنے والے ہیں. ملاقو ملاقات کرنے والے ہیں. اب یہ ملاقونا تھا اصل، انہم ملاقونا اور پھر اللہ، لیکن چونکہ یہ مضاف الیہ بنے، ملاق اللہ بن گیا ہے، کیونکہ ملاق اللہ میٹ اللہ، تو اس میں نون ڈراپ ہو گیا. آپ نے پہلے بھی یہ رول پڑھ لیا کہ جب وہ مضاف الیہ ہوتا ہے تو نون ڈراپ ہو جاتا ہے، تو نون ڈراپ ہے اس میں، ملاقونا سے ہٹ کے ملاقو ہو گیا. بٹ سو دا نون ڈراپ بیکاز آف بینگ مضاف، تو وہ اب پھر سے ہو گیا. دین میں دوبارہ ریپیٹ کرتی ہوں، انہم ملاق اللہ، دیٹ دے وڈ میٹ اللہ، دیٹ دے وڈ بی میٹنگ اللہ، کہ وہ ملنے والے ہیں اللہ سے یا وہ ملاقات کرنے والے ہیں اللہ سے. کم من فئۃ قلیلۃ، کم کا مطلب ہوتا ہے نا ہاؤ مینی، کم ہاؤ مینی من فئۃ، آف یا فرام، فئۃ اے گروپ، فئۃ گروپ، اور اس کے روٹ لیٹرز ہیں فا الف واو یا فا الف یا، دونوں ہیں ٹھیک ہے، فا الف واو اور فا الف یا. یعنی کم من فئۃ، یعنی ہاؤ مینی فرام اے گروپ یا آف اے گروپ، قلیلۃ اسمال، قاف لام لا، قلیلۃ قلہ جیسے ہوتا ہے. تو کتنے ایسے گروپس ہیں، اتنے گروہ ہیں، کتنی دفعہ کئی مرتبہ، گروہ نہیں، کتنی مرتبہ کئی مرتبہ، آف اے گروپ ایک گروہ، یعنی ایک قلیلۃ ایک چھوٹا سا گروہ، ایک معمولی سا گروہ، ایک چھوٹی سی جماعت جو ہے وہ کیا ہو جاتی ہے، غلبت فئۃ کثیرۃ، یعنی کہ وہ غلبہ پا جاتی ہے، وہ غالب آ جاتی ہے ایک فئۃ کثیرۃ، یعنی ایک بڑے گروہ پر یا ایک بڑی جماعت پر. یعنی how many from a group of a small group has overcome a group which is large، ٹھیک ہے نا، a group large، تو غالب آ گئی یعنی غلبہ پا لیا ایک بڑی جماعت کو، ایک بڑے گروہ کو. تو مصدر کیا ہے، غلبتن، غلبتن، اور غلبت is فعل and مصدر کیا ہے، غلبتن، اور کثیرتن کا کیا ہے، کثرتن، ٹھیک ہے. بِإِذْنِ اللہ، by the permission of Allah، with the permission of Allah، یعنی اللہ کے حکم سے. اللہ کے حکم سے کئی دفعہ یہ ہوتا ہے، کتنی دفعہ ہو چکا ہے کہ ایک چھوٹا سا گروپ، ایک چھوٹا سا گروہ، ایک چھوٹی سی جماعت جو ہے وہ ایک بڑے گروپ کے اوپر غلبہ پا جاتی ہے، یعنی وکٹوریس ہو جاتی ہے، یعنی اس کو ڈیفیٹ کر دیتی ہے. اللہ مع الصابرین، and Allah is with those who are مع الصابرین، with those who are patient. صابرین یعنی صبر کرنے والے، the patient ones، اور اللہ تعالیٰ ساتھ ہے صبر کرنے والوں کے. آیا نمبر 250، وَلَمَّا بَرَزُوا لِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ قَالُوا رَبَّنَا أَفْرِغْ عَلَيْنَا صَبْرًا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. یہ آپ سب کو پتہ ہونا چاہیے، بہت ایزی ہے، ان کے الفاظ جلدی میں بتا دیتی ہوں. وَلَمَّا بَرَزُوا، برزو کا شاید آپ کو نہیں یاد ہے، بارزا کا مطلب ہے کہ
आगे आना, फेस टू फेस आना, ठीक है, मुकाबले पे आना, बरजू वलम्मा एंड देन व्हेन, और जब एंड व्हेन, वलम्मा एंड व्हेन, फलम्मा नहीं वलम्मा एंड व्हेन बरजू दे वेंट फॉर टू फेस देम, जब उनके मुकाबले पे आए, जब वो निकले उनके मुकाबले के लिए। लम्मा क्या चीज है, अगेन जैसे फलम्मा था या वलम्मा है, वो देन व्हेन था, ये एंड व्हेन है, ये ज़र्फ़े ज़मान है। तो बरज़ा यबरिज़ु बुरूज़न लिख लीजिए, बरज़ा यबरिज़ु बुरूज़न, जब वो फेस टू फेस आने के लिए, मुकाबले के लिए निकले, ली जालूता व जुनूदिही, यानी जालूत के अगेंस्ट और उनके लश्करों के अगेंस्ट, जालूत एंड हिज ट्रूप्स, जालूत और उसके लश्करों से। क़ालू रब्बना अफ़रिग़ लना, अफ़रिग़ अलैना, क़ालू दे सेड, रब्बना ओ आवर लॉर्ड, अफ़रिग़ अलैना, पोर अपॉन अस, उन्होंने कहा ए हमारे रब आप डाल दीजिए, पोर कर दीजिए हमारे ऊपर। इसके क्या है, अफ़रिग़, अफ़रिग़ के जो रूट लेटर्स हैं, फ़रग़, अफ़रग़, यफ़रिग़ु, इफ़रागन, अफ़रग़ यफ़रिग़ु इफ़रागन, फॉर्म 4। यानी क्या है, अल्लाह ताला से ये कह रहे हैं, रब्बना अफ़रिग़, अफ़रिग़ क्या चीज़ है, इट इज़ फ़ेलुल अमर, फ़ेलुल अमर अल्लाह ताला को हुक्म तो नहीं दे सकते, तो अल्लाह ताला से हम क्या करें, बेग कर रहे हैं। तो जब अल्लाह से ये निस्बत होता है तो फॉर अल्लाह इट इज ऑलवेज सेड दे आस्क्ड अल्लाह, दे बेग्ड अल्लाह, उन्होंने क्या किया कि ए अल्लाह हमारे ऊपर आप प्लीज ये डालिए, पोर कीजिए हमारे ऊपर, क्या चीज हमारे ऊपर बरसाइए, क्या चीज, सब्रन, यानी हमारे ऊपर सब्र करना, पेशेंस, इंग्लिश में पेशेंस, पोर अपॉन अस, पेशेंस यानी सब्र करना हमारे ऊपर आप डाल दीजिए। वसब्बित अक़दामना, सब्बित साबाता, एंड मेक फर्म, and make firm अक़दामना, our feet, कदम, कदम से अक़दाम है, और ये सब्बता किससे, सब्बता युसब्बितु तस्बीतन, फॉर्म 2, सब्बता युसब्बितु तस्बीतन, and make firm our feet, हमारे कदमों को साबित, और अगर आप वर्ड फॉर वर्ड कहें सब्बित, और आप साबित रखें कदम हमारे, और आप साबित कर दें या साबित रखें अक़दामना, हमारे कदम या कदम हमारे। वंसुरना एंड हेल्प अस, हेल्प अस भी होता है, और नसरा का मतलब विक्ट्री भी होती है, तो ये होता है कि एंड हेल्प अस, और ये भी आप कहें साथ साथ एंड गिव अस विक्ट्री, हमारी मदद करें और हमें फतह नसीब अता फरमाए, हमारी मदद फरमाए और हमें फतह अता फरमाए। नसर, नसरा यंसुरु नसरन, नसरा यंसुरु नसरन, अलल कौमिल काफिरीन, अलल कौमिल, अला यहाँ पर जो है ओवर कह सकते हैं और अगेंस्ट भी कह सकते हैं, और कौमिल काफिरीन, द नेशन ऑफ डिसबिलीवर्स, द डिसबिलीविंग पीपल, द कौम ऑफ डिसबिलीवर्स, द पीपल हु आर डिसबिलीवर्स, यानी काफिरों के कौम के खिलाफ या काफिरों के कौम पर हमें हमारी मदद फरमा और हमें फतह नसीब फरमा। फहज़मुहुम बिइज़्निल्लाह, फहज़मुहुम बिइज़्निल्लाह वक़तल दाऊद जालूत व आती, ये नेक्स्ट आयत है, आयत नंबर 251, फहज़मुहुम बिइज़्निल्लाह वक़तल दाऊद जालूत व आताहुल्लाहुल मुल्क वल हिकमत व अल्लमहु मिम्मा यशा वलौला दफ़उल्लाहि अन्नास बअदहुम बिबअदिन लफ़सदतिल अर्दु वलकिन्नल्लाह ज़ू फ़ज़लिन अलल आलमीन। इसका है फहज़मुहुम, फ यानी देन, हज़मु ये भी हज़मूना था, समझे, हज़मुहुम, देन दे डिफीटेड देम, देन दे डिफीटेड देम, यानी कि तालूत के लोगों ने जालूत के लोगों को डिफीट कर दिया। हज़मा यहज़िमु हज़ीमतुन, हज़ीमतुन भी होता है और हज़मन भी होता है, इसके दो मस्तर हैं, हज़मा यहज़िमु हज़ीमतुन और हज़मन, देन दे डिफीटेड देम, फिर उन्होंने शिकस्त दे दी उनको, बिइज़्निल्लाह, with the permission of Allah, by the permission of Allah, अल्लाह के हुक्म से। वक़तल दाऊद जालूता, और कत्ल किया दाऊद ने जालूत को, और कत्ल किया दाऊद ने जालूत को। आपको पता है, एग्जाम्पल मैं अक्सर देती हूँ, मुझे बहुत पसंद है, अगर दाऊदू लिखा हुआ है और जालूता लिखा हुआ है, अगर यह लिखा होता वक़तल दाऊदा जालूतु, तो उल्टा हो जाता। आपको पता है ना, एक सब्जेक्ट है और एक ऑब्जेक्ट है, क़तल यक़तुलु क़त्लन, तो आपको पता ही है। व आताहुल्लाहुल मुल्क वल हिकमत, व आताहु, एंड गेव अल्लाह, एंड गेव अल्लाह अल मुल्का, उसको क्या चीज दी, उसको बादशाहत दी, वल हिकमा एंड विजडम, एंड अल्लाह एंड गेव हिम अल्लाह द किंगडम एंड द विजडम, और अता फरमाया उसको अल्लाह ने बादशाही यानी सल्तनत और हिकमत, हिकमत का मतलब दानाई, आता युती आता उन, फॉर्म 4, व इल्म व अल्लमहु मिम्मा यशा, अल्लमहु, एंड ही taught
him, and he taught him. किसको? डेविड को, दाऊद अलैहिस्सलाम को. अल्लमहु मिम्मा यशा, and he taught him, यानी अल्लाह ने दाऊद अलैहिस्सलाम को सिखाया that which he will. मिम्मा from that, यशाउ which he willed, जो वो चाहता, और सिखाया उसको जो कुछ उसने चाहा, जो अल्लाह चाहता था उसने दाऊद अलैहिस्सलाम को सिखाया. अल्लमा युअल्लिमु तालीमन, क्या चीज है? फॉर्म 2. अल्लमा युअल्लिमु तालीमन. और शाआ आप पढ़ चुके हैं, शाआ यशाउ मशीअतुन. ठीक है. वलौला दफ़उल्लाहि, वलौला दफ़उल्लाहि, वलौ and if, ला not, and if not दफ़उल्लाहि. दफ़उल, दफ़ का रूट लेटर्स है दाल फा आइन, दाल फा आइन. हम उर्दू में नहीं कहते जैसे उसको दफा कर दिया. अब ये खराब तरीके से नहीं है, लेकिन अच्छे तरीके से उसको दफा कर दिया, तो यानी उसको दूर कर दिया, उसको हटा दिया. ठीक है ना. वलौला दफ़उल्लाहि, and if not for the removing और रिपेलिंग बाय अल्लाह, और अगर नहीं होता अल्लाह का हटाना या दफा करना, दफआ यदफउ दफउन, दफआ यदफउ दफउन अन्नासा, यानी अगर अल्लाह रिपेल नहीं करता, नहीं हटाता लोगों को. वलौला दफ़उल्लाहि नासा, और and if it were not for repelling or removing by Allah the people, ba'dahum bi ba'd, some of them with some others, यानी बाज उनमें से बाज के जरिए अगर अल्लाह नहीं रिमूव करता लोगों को, लफसदतिल अर्दु, लफसदतिल, ल श्योरली, सर्टेनली, फसदा आपको पता है फासीन दाल, यानी कि करप्ट करना, तबाह करना, बर्बाद करना. लफसदतिल अर्दु, certainly would have corrupted the earth. अगर अल्लाह ताला लोगों को नहीं हटाता, एक के बाजों के जरिए बाजों को, नए लोगों को लाके पुराने लोगों को नहीं हटाता, the earth would have been corrupted. यानी यकीनन तबाह और बर्बाद हो जाती क्या चीज? अल अर्द, जमीन. वलाकिन अल्लाह ज़ू फद्लिन अलल आलमीन, वलाकिन लेकिन, बट अल्लाह, अल्लाह, वलाकिन अल्लाह, वलाकिन है तो इसके वजह से अल्लाह नहीं है, अल्लाह जैसे इन्ना अन्ना, वलाकिन्ना, इन्ना अल्लाह ज़ू फद्लिन अलल आलमीन, बट अल्लाह इज द ज़ू फद्ल, possessor of bounty, लेकिन अल्लाह फजल करने वाला है. ही इज द possessor of bounty अलल आलमीन, upon the worlds, यानी तमाम जहानों पर. एक आयत हम पढ़ लेते हैं, इसकी वर्ड फॉरवर्ड कर लेते हैं, इंशाल्लाह तफसीर हम नेक्स्ट टाइम कर लेंगे, बिकॉज अब बिल्कुल टाइम खत्म हो रहा है, इसको चूंकि कनेक्टेड है. आया नंबर 252, छोटी सी आयत है. तिल्का आयातुल्लाहि नतलूहा अलैका बिलहक़ व इन्नका लमिनल मुरसलीन. आया नंबर 252, तिल्का, दोस, याद है दोस्त, दोस्त क्यों कह रहे हैं? तिल्का तो सिंगुलर है, फेमिनिन सिंगुलर इसलिए है कि किसको रेफर करा? आयात को. तिल्का आयातुल्लाहि, यानी वैसे तो आयात प्लूरल है, लेकिन इसलिए कि वो नॉन ह्यूमन है, गैर वाक़िल है, इसलिए उसके लिए फेमिनिन सिंगुलर यूज हो रहा है प्लूरल के लिए. तिल्का आयातुल्लाह, दोस या आप दीस भी कह सकते हैं, आर द वर्सेस ऑफ अल्लाह, वो भी कह सकते हैं, ये भी कह सकते हैं, अल्लाह की आयतें, आयात हैं अल्लाह की. नतलूहा अलैका बिलहक़, नतलूहा, वी रिसाइट, अल्लाह ताला कह रहे हैं वी रिसाइट अपॉन यू, नतलूहा अलैका अपॉन यू. किसको कह रहे हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को. telling Muhammad sallallahu alaihi wasallam कि we recite these ayat upon you alayka bilhaq, bilhaq with the truth, यानी हम पढ़ते हैं इन आयत को, हम तिलावत करते हैं इन आयत को आप पर हक के साथ. और हा क्यों? नतलूहा, अगेन नतलू किस लिए, सॉरी नतलू तो हम करते हैं, हा किस लिए यूज हुआ है? हा इसलिए यूज है आयात के लिए यूज हुआ है. और आयात के लिए क्यों हा यूज हुआ है? फेमिनिन सिंगुलर यूज हुआ है, हुन्ना नहीं हो सका, आयात के लिए हा यूज होगा. याद रखिए, छोटी छोटी चीजें हैं, और इसको नोट करें आप कुरान में जब आप पढ़ती हैं, क्योंकि माशाल्लाह अब आपका सेकंड जुज़ खत्म होने वाला है. व इन्नका लमिनल मुरसलीन, एंड इंडीड, और बेशक ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे कहा जाए लमिनल मुरसलीन. इंडीड पहले भी कहा, इन्नका, एंड इंडीड यू, लमिनल मुरसलीन, श्योरली यू आर फ्रॉम द क्या? मुरसलीन, श्योरली यू आर फ्रॉम अमंग द मैसेंजर्स, जो भेजे गए हैं अल्लाह के रसूल, और बेशक आप, यकीनन आप रसूलों में से हैं. ठीक है, यहाँ हम खत्म करते हैं आज, और इंशाल्लाह ताला ये आयत नंबर 249 से लेके 252 तक हमने पढ़ा है. इसकी मैंने आपको तफसीर नहीं बताई पूरा, क्योंकि एक कनेक्टेड था, पूरा उसी तालूत जालूत का पूरा किस्सा था, तो वो मैंने इकट्ठे यहाँ तक पढ़ा है. नेक्स्ट भी एक दो चीजें कनेक्टेड हैं, लेकिन यहाँ तक काफी था, क्योंकि फिर बहुत लंबा हो जाता है, तो मैंने सोचा था आज खत्म कर दूंगी, लेकिन अब टाइम भी खत्म हो गया. तो इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट डे हम स्टार्ट जो करेंगे, इस थर्सडे को मैं क्लास नहीं ले सकूंगी, क्योंकि आई विल बी ट्रैवलिंग फ्रॉम हियर टू अबू धाबी इंशाल्लाह. तो बस दुआ करें अल्लाह खैर आफियत से ले जाए, और इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट ट्यूसडे को अब इंशाल्लाह मिलेंगे अबू धाबी से
انشاءاللہ تعالیٰ. کوئی سوال ہے تو ابھی پوچھ لیں. ابھی ہم تفسیر میں نہیں گئے, صرف ورڈ فار ورڈ ہم نے پڑھا ہے, لیکن کوئی سوال ہے تو پلیز پوچھ لیں. تفسیر ہم نے پڑھی ہے شروع کی آیات کی اپ ٹو 248. کوئی سوال ہے تو پلیز پوچھیں. نو کوسچنس؟ سوال پلیز. نہیں ہے تو ہم بند کرتے ہیں پھر, کیونکہ یہاں سے مجھے اپلوڈ کرنے میں بھی پتہ نہیں کیسا ہوگا, انٹرنیٹ اچھا ہے کہ نہیں اچھا ہے. دعا کریں انشاءاللہ اپلوڈ بھی ہو جائے اور میں اس کو لگا بھی دوں. تو انشاءاللہ تعالیٰ جزاک اللہ خیر. آپ سب کا عارفہ کے لیے دعا کریں پلیز. عارفہ اور اس کے ہسبینڈ اور اس کے بیٹا اور بہو اور سب کو کووڈ ہو گیا اور بہت سخت کووڈ ہوا ہے. تو دعا کریں اب اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کلی دے, بہت جلد اسپیڈی اینڈ کمپلیٹ ریکوری دے اللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے, اوکے چلیں پھر انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹیوزڈے کو. تھرسڈے کو نہیں ہوگی کلاس. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر. وإیاکم سیدہ. جزاک اللہ خیر. وإیاکم زہرا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ انشاءاللہ تعالیٰ. وإیاکم فرحت. چلیں السلام علیکم.